बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के वीडियो में आपको 15 अगस्त यानी यौम आज़ादी के मुताल्लिक़ कुछ अहम बात और कुछ अहम चीज़ें आपके सामने पेश करने की कोशिश करूँगा। इसके साथ ही जंग आज़ादी में मुसलमानों का क्या किरदार रहा है इससे मुताल्लिक़ और इसके बारे में जो कुछ गलतफ़हमियाँ फैलाई गई है, इन तमाम चीज़ों के बारे में कुछ ज़रूरी गुफ्तगू आपसे करनी है। आपसे गुजारिश है कि आप ये पूरी वीडियो को देखें और तमाम चीज़ों को समझकर उस पर अमल करने की कोशिश करें। 15 अगस्त को हमारे मुल्क में जश्न आज़ादी यौम आज़ादी मनाई जाती है और इस दिन पूरा मुल्क जो है हमारा जश्न में डूबा रहता है। हर तरफ मुल्क के आज़ादी के नगमे सुनाए जाते हैं और गाए जाते हैं और जगह जगह इसका जश्न मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन यानी 15 अगस्त 1947 को हमारा प्यारा मुल्क भारत जो है वो अंग्रेज़ों के चुंगल से और उनकी ग़ुलामी से आज़ाद हुआ था। इस वजह से हम और आप इस दिन मिल कर के यौम आज़ादी, खुशी का दिन, जश्न आज़ादी मनाते हैं। यौम आज़ादी हम और आप जो आज मनाते हैं, ये आज़ादी हमें और आपको आसानी से नहीं मिली है, बल्कि बड़ी मुश्किलों, बड़ी कोशिशों, बड़ी जद्दोजहद के बाद हम सबको आज ये आज़ादी मिली है, जिसके अंदर हम आज़ाद हिंदुस्तान के अंदर हम और आप रह रहे हैं। हिंदुस्तान को आज़ाद कराने में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई तमाम मज़ाहिब के लोगों ने मिल करके जंग आज़ादी लड़ी थी। उसके बाद जा कर के ये हमारा प्यारा मुल्क अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से आज़ाद हुआ था और उसके बाद हम और आप आज यहाँ पर आज़ादी की सांसें ले रहे हैं। लेकिन ये भी हकीकत है कि जंग आज़ादी में मुसलमानों का जो किरदार रहा है और ख़ास तौर से मुस्लिम उलमाए किराम का जो एक ख़ुसूसी किरदार रहा है, उसको भुलाया नहीं जा सकता है। लेकिन हकीकत और तारीख़ से इसको आज मिटाने की और इसको भुलाने की कोशिशें की जा रही हैं। लेकिन आज हुकूमत की तरफ से जहाँ भी जो भी तालीम दी जा रही है, चाहे वो स्कूल के अंदर, कॉलेज के अंदर, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, तो वहाँ पर मुजाहिदीन आज़ादी में जिन उलमाए किराम ने नुमाया किरदार अदा किए हैं, उनमें से कुछ ही के नाम आते हैं। बाकी हज़ारों उलमा जो फ्रीडम फाइटर थे, जो मुजाहिदीन आज़ादी थे, उन तमाम का नामो निशान तक मिटाया जा चुका है और NCERT की किताबों से उनके नाम को गायब किया जा चुका है। लेकिन जो हकीकत है वो तो हकीकत ही रहती है। हम और आप अपने बच्चों को, अपने घरों में बच्चों को बताएं कि हिंदुस्तान की जंग आज़ादी के अंदर मुसलमानों का क्या किरदार रहा है। सबसे पहले जंग आज़ादी की जो शुरुआत हुई है, अक्सर व बेशतर लोगों को ये मालूम है और वो ये जानती ही कि 1857 से जंग आज़ादी की शुरुआत हुई है, बल्कि हकीकत ये है कि सबसे पहले जंग आज़ादी की जो शुरुआत हुई है अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़, वो 1757 में हुई है, जो सिराजुद्दौला ने की थी। उसके बाद उनके साहबजादे शुजाउद्दौला ने 1764 में जंग आज़ादी लड़ी है। उसके बाद इसी तरीके से ये सिलसिला चलता रहा, 1782, 84, फिर 92। उसके बाद जंग आज़ादी का ये सिलसिला जो शुरू हुआ वो 1782 से फिर इसको मज़ीद तक़वियत मिली और टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह के वालिद मोहतरम हैदर अली और टीपू सुल्तान, इन दोनों हजरात ने मिल करके बहुत ही मजबूती से अंग्रेज़ों का मुकाबला किया और 1782 से 1799 तक उनको एक तरह से बहुत ही कमज़ोर कर दिया था। लेकिन बदकिस्मती से 1799 में टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह इस दुनिया से चले जाते हैं, उनको शहीद कर दिया जाता है। टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह के शहीद होने के बाद जंग आज़ादी के अंदर और इसके अंदर जो लोग भी थे वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर पड़ गए और फिर अंग्रेज़ों ने ये सोच लिया कि अब तो हमारी जीत पक्की है। लेकिन उसके बाद फिर ये सिलसिला रुका नहीं। 1803 में शाह अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह ने अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जंग का फतवा दिया और हर मुसलमान को, हर मुहिब्बे वतन को ये आवाज़ दी कि आज अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जंग करना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। उनकी इस आवाज़ पर और उनके इस फतवे पर हिंदुस्तान के ख़वास तो ख़वास, उलमा और आवाम तमाम के तमाम मैदान में उतर गए और उन सब ने मिल करके जंग आज़ादी लड़ी। फिर ये सिलसिला यूँ ही चलता रहा। यूँ ही चलते चलते 1857 में एक जंग अज़ीम हुई जो शामली के मैदान में हुई, जिसके अंदर उलमाए देवबंद ख़ास तौर से शामिल थे, जिसके अमीर थे हज़रत हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह और जिसकी क़यादत हज़रत मौलाना क़ासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह बानी दारुल उलूम देवबंद और इसी तरीके से मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना मुनीर अहमद नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह, इन तमाम के हाथों में इस जंग की क़यादत थी। इसी जंग के अंदर हज़रत हाफिज़ जामिन शहीद रहमतुल्लाह अलैह शहीद होते हैं। मौलाना क़ासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह को अंग्रेज़ों के हाथ से गोली लगती है और वो ज़ख्मी हो जाते हैं और उनके नाम से सरकार की तरफ से, मौजूदा हुकूमत की तरफ से वारंट जारी किया जाता है, लेकिन वो गिरफ़्तार नहीं हो पाते हैं।
اور مولانا رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کو گرفتار کر کے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈال دیا جاتا ہے. ان کو طرح طرح سے تقریباً 6 مہینے تک جیل کی سلاخوں کے پیچھے رکھا جاتا ہے، ستایا جاتا ہے، ان کے اوپر ظلم کیا جاتا ہے. اور اس کے بعد 1857 کی جنگ کے اندر جب مسلمانوں کو اور خاص طور سے ہندوستانی عوام کو جب وہاں ہار ہوئی، تو اس کے بعد ظلم و جبر کا ایک سلسلہ، ایک عظیم سلسلہ انگریزوں نے مسلمانوں پر اور خاص طور سے علماء کرام پر شروع کر دیا. تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے کہ 1857 کی جنگ آزادی کے بعد مسلمانوں پر انگریزوں کا ظلم اتنا زیادہ بڑھ گیا تھا کہ لاکھوں کی تعداد میں مسلمانوں کو قتل کر کے ان کی گردنوں کو پیڑوں کے اوپر لٹکا دیا گیا تھا. علماء کرام کو تقریباً 50,000 علماء کرام کی گردنیں کاٹ کر کے پیڑوں پر لٹکا دی گئی تھی. ان کو شہید کر دیا گیا تھا، ان کو طرح طرح سے ستایا جا رہا تھا. ظلم و ستم کا یوں سمجھیے کہ پہاڑ اٹھایا جا رہا تھا. اس کے بعد انگریزوں کے درمیان اور ہندوستانی عوام کے درمیان یوں ہی یہ ظلم و جبر کا سلسلہ چلتا رہا اور جگہ جگہ ظلم و ستم کے پہاڑ ڈھائے جاتے رہے. اس کے بعد 1884 میں انڈین نیشنل کانگریس کی بنیاد رکھی جاتی ہے اور اس کے فاؤنڈرز ممبرز کے اندر بہت سے ممتاز اہل علم، علماء اور عوام بھی شامل تھے. مسلمانوں نے بھی خاص طور سے بڑھ چڑھ کر کے اس کے اندر حصہ لیا تھا. اس کے بعد پھر 1919 اور 20 کے اندر تحریک خلافت شروع کی گئی، جس کے نتیجے میں ہندو اور مسلم کا اتحاد عمل میں آیا اور یہاں سے گاندھی جی اور مولانا محمد علی جوہر رحمۃ اللہ علیہ، مولانا شوکت علی رحمۃ اللہ علیہ، ان تمام نے مل کر کے ملک گیر ایک احتجاج کیا، پورے ملک کا دورہ کیا اور پورے ہندوستان کے عوام کو انگریزوں کے خلاف کھڑے ہونے پر مجبور کیا. اور بالآخر 1942 میں جا کر کے انگریزوں کے خلاف ان لوگوں نے ایک آندولن شروع کی جس کا نام تھا بھارت چھوڑو آندولن. اور اس آندولن کے اندر ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی سب نے مل جل کر بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیا. خصوصی طور سے ہندوستانی مسلمان کے علماء اور ان کے جو قائدین تھے ان تمام نے بڑھ چڑھ کر کے اس کے اندر حصہ لیا. اور بالآخر 15 اگست 1947 کو انگریزوں کو اس ملک کو چھوڑ کر بھاگنا پڑا اور اس ملک کو آزادی مل گئی. اور ملک کے آزاد ہونے کے بعد پھر ہر طرف جشن کا ماحول ہو گیا، پورے ہندوستان میں جشن منایا جانے لگا. اور اس کے بعد پھر حکومت کے قیام کی کس طریقے سے اس ملک کو چلایا جائے گا اور اس ملک کی باغ ڈور کن کے ہاتھوں میں ہوگی، کس طرح سے سرکار چلائی جائے گی، ان تمام چیزوں کے بارے میں جو بھی اس وقت کے دانشوران تھے ان تمام نے بیٹھ کر اور مشورے کیے اور بہت ساری باتیں ہوئی. لیکن وہاں پر مسلم علماء سے، مسلم قائدین سے ایک بہت بڑی غلطی ہوئی جس کا خمیازہ آج عوام کو اور دوسرے مسلمانوں کو بھگتنا پڑ رہا ہے. وہ غلطی یہ ہوئی کہ ان لوگوں نے مکمل طریقے سے جو حکومت تھی وہ غیروں کے ہاتھ میں دے دی اور وہ پیچھے رہ گئے، جس کی وجہ سے آج مسلمان حکومت سے بہت زیادہ دور ہو گیا ہے اور مسلمان ہر طریقے سے پچھڑا جا رہا ہے. اور آج مسلمانوں کی 70 سال کے بعد بھی وہی حالت ہے جو ملک کے آزاد ہونے سے پہلے تھی. جس طریقے سے ان کے اوپر اس وقت ظلم و ستم کیا جا رہا تھا، اسی طریقے سے آج ہندوستان کے اندر مسلمانوں پر ظلم و ستم کیا جا رہا ہے، ان کو پریشان کیا جا رہا ہے، ان کے ساتھ تعصب پرستی کی جاتی ہے، ان کو ہر طریقے سے تیسرے درجے کا ان کو شہری بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور اس کے اندر کہیں نہ کہیں جو حکومتیں ہیں اس کا بھی بہت ہی اہم کردار ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات سے ہمیں امید ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام لوگوں کو جو بھی اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں، اسے ہندو مسلم کو آپس میں لڑانے کی اور دشمنی بڑھانے کی جو بھی کوششیں کی جا رہی ہے اور آپس میں ان کے درمیان تفریق پیدا کی جا رہی ہے، ان تمام میں جو لوگ بھی شامل ہیں اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت نصیب فرمائے. اور اس ملک ہندوستان کو جہاں ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی سب مل کر کے اس طریقے سے رہتے آ رہے ہیں، یہ ہمارا ملک ایک پھولوں کا گلدستہ ہے، اس کے اندر سبھی مذاہب کے لوگ رہتے ہیں، جس کی ایک الگ الگ خوشبو ہے. تو اور یہ ساتھ میں ہی رہنے میں بہترائی ہے. الگ الگ رہنے میں تو انسان جب یہ پانچوں انگلیاں جب الگ الگ ہوتی ہے تو ایک انگلی کو کوئی بھی توڑ سکتا ہے، لیکن جب یہ پانچوں انگلی ہماری ایک ساتھ ہو جائے گی، جب ہندو مسلم کا آپس میں سب کا اتحاد ہو جائے گا تو پھر ہمیں کوئی آنکھ بھی نہیں دکھا سکتا ہے. امید ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام لوگوں کو ہدایت نصیب فرمائے اور جو لوگ بھی ان کاموں کے اندر شریک ہیں، جو لوگ بھی ایسی حرکتیں کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے. آپ حضرات سے گزارش ہے جو لوگ بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، اسی طریقے سے بہت سے علماء کرام، بہت سے مفتیان کرام اور جو دانشوران آپ کو بتاتے ہیں ہندوستان کے مسلمانوں کی جو اصل تاریخ رہی ہے، یہاں کی جنگ آزادی میں مسلمانوں نے جو ایک اہم کردار ادا کیا ہے، اس کردار کو اور اس تاریخ کو آپ اپنے بچوں کو بتائیں
آپ اگر کسی اسکول کو چلاتے ہیں اپنے اسکول کے اندر بھی ان تمام چیزوں کی تعلیم دیں. مدرسوں کے اندر پڑھاتے ہیں تو مدرسوں کے بچوں کو بھی اس چیز کی تعلیم دیں, ان کو بتائیں, سکھائیں کہ آخر ہندوستان کے جو مسلمان ہیں جنہوں نے جنگ آزادی میں کیا اہم کردار ادا کیے ہیں, ہمارے علماء کرام نے جنگ آزادی کے اندر کیا اہم کردار ادا کیے ہیں. ان تمام چیزوں کے بارے میں آپ خود بھی پڑھیں اور اپنے بچوں کو بھی ضرور بتائیں. امید ہے آپ حضرات کو آج کی اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا, بہت کچھ سمجھنے کو ملا ہوگا. آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے پاس, اپنے فیملی ممبرس کے پاس بھی ضرور شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.